রিচ খবরা। یہ ریڈیو کشمیر جموں ہے، انور چودھری تے خبر سنو۔ پسماندہ علاقہ کا بسنیق کو سرٹیفکیٹ حاصل کرنے واسطے یا حقیقی قبضہ لکیر یا بین الاقوامی سرحد دور رہن والا لوکاں اس کی خاطر سرٹیفکیٹ حاصل کرنے واسطے ضابطہ میں تبدیلی کی گئی ہے۔ اس خاطر تخصاص ضابطہ 2005 میں تبدیلی کر کے ایک نمو ایس آر او 321 کا ڈیو کیو ہے۔ اس ایس آر او ماں کیو کیو ہے کہ مندرجہ بالا علاقہ کو بسنیکی سرٹیفکیٹ حاصل کرنے واسطے امیدوار نے یہ ثابت کرنے ہوئے گو کہ وہ ان علاقہ ماں درخواست گزارن تو پہلے 15 برا رہ چکیو ہے۔ ایس آر او ماں کیو گیو ہے کہ جڑا لوک عدم تحفظ کی وجہ تو کشمیر وادی تے ہجرت کر گئے ہیں انہوں نے یہ شرط لاگو نہیں ہوئے گی۔ اندرونی معاملہ کا مرکزی معاون سیکرٹری گیانیش کمار تے قومی شاہراہ اتھارٹی کا چیئرمین جناب این این سنہا نے گزشتہ روز رامپن کا مقام اوور جموں سری نگر قومی شاہراہ کا چار پالی پروجیکٹ کا کام کاج کو اعلی سطح کی میٹنگ میں جائز لیو۔ انہیں چندرکوٹ تو نوگام بنحال توڑی اس چار پالی سڑک کی تعمیر کو جائز لیو۔ دوان اعلی افسران نے شری امرناتھ یاترا 2019 کی خاطر کیا گیا انتظامات کو بھی جائز لیو۔ انہیں چار پالی بنائی جا رہے رنگ روڈ کو بھی بائی پاس روڈ جموں ادھمپور تو چنینی ناشری تو رامپن اور پھر بنحال توڑی بن رہی سڑک اور کام کاج کو بھی جائز لیو۔ پرنسپل سیکرٹری ہوم جموں کشمیر شالین کابرا ڈویژنل کمشنر جموں سنجیو ورما اور دیگر کئی بڑا افسران نے بھی میٹنگ میں شرکت کی۔ سرکار نے تمام تر انتظامیہ سیکٹریاں محکمہ کا سربراہاں ڈپٹی کمشنراں کارپوریشن کا مینیجنگ ڈائریکٹراں اور بورڈ کا چیئرمین نے ہدایت جاری کی ہے کہ سینٹرل بورڈ آف ہائر ایجوکیشن اتم نگر نو دلی کی طرفوں جاری کیا گیا تعلیمی سرٹیفکیٹاں کی بنیاد پر جڑی بھی تقرری کی گئی ہیں انہیں فوری طور کالعدم قرار دیتے چے۔ عام انتظامیہ محکمہ کی طرف جاری کیا گیا ایک حکم کے مطابق جڑوں کے ستائی مئی نہ جاری کی گیو ہے اس میں کیوں گیو ہے کہ سینٹرل بورڈ آف ہائر ایجوکیشن اتم نگر نوی دلی ایک جعلی ادارہ ہے اور اس نے امتحان لین اور سرٹیفکیٹ جاری کرنے کی کسی بھی سرکاری اتھارٹی نے اختیار نہیں دیتے ہوئے۔ جنوبی کشمیر ضلع کلگام کا تازی پورہ محمد پورہ علاقہ میں ملیٹنٹ اور حفاظت دستاں بشکار ہوا ٹاکرما آج تڑکے ایک ملیٹنٹ ماری گیو۔ حفاظتی ذریعے کے مطابق فوج سی آر پی ایف تے جموں کشمیر پولیس نے سانجھا طور پر ایک پکی سوب مل تو بعد کے علاقہ میں ملیٹنٹ چھپیا میں ایک تلاشی مہم شروع کی اور جد ملیٹنٹا نے اپنا آپ نہ کیرما محسوس کیو تا انہیں گولی چلانی شروع کر دیتی۔ جواب میں حفاظتی دستہ نے بھی گولی چلائی جس کا نتیجہ میں ایک ملیٹنٹ ماری گیو۔ آخری خبر ملن توڑی یوٹاکر جاری تھو۔ پاکستان کی طرف کل شام ضلع راجوری کا نوشہرہ سیکٹر کا گرایاں کلسیا کلال دھناکا تیمانپور میں نکا اور بڑا ہتھیار نال خوب گولی باری کی گئی۔ بلا اشتعال کی گئی اس گولی باری کو بھارت کی طرف بھی مؤثر طریقہ نال پرتو دیتو گیو یا گولی باری رات قریباً 10 بجے توڑی چلتی رہی۔ جموں کشمیر پولیس سربراہ جناب دلباغ سنگھ نے پولیس افسران ہدایت جاری کی ہے کہ وہ منشیات کا سمگلروں کے خلاف پبلک سیفٹی ایکٹ لاگے ان کی کاروائیاں اور روک لامیں۔ انہیں کیوں کہ نشہ کی بدت پورا سماج واسطے خطرناک ہے اور اس پر نکیل کسنو بہت ضروری ہو گیو ہے۔ جناب دلباغ سنگھ گزشتہ روز راجوری اور پونچھ میں پولیس افسران اور جوانہ کی میٹنگ میں خطاب کر رہا تھا۔ انہیں افسران پر زور پایو کہ با اثر طریقہ نال ملیٹینسی اور جرائم پر قابو پان واسطے مؤثر طریقہ نال کام کریں۔ ضلع کمشنر جموں رمیش کمار نے تمباکو کے خلاف ایک مہم شروع کرنے واسطے اپیل کی ہے۔ انہیں کیا کہ تمباکو کا تمام برا اثرات بارے لوگوں کو آگاہ کرنا چاہیے۔ افسر موصوف گزشتہ روز ضلع سطح کی رابطہ کمیٹی کی صدارت کر رہا تھا۔ میٹنگ میں کیو گیو کہ تمام پبلک ٹرانسپورٹ گڈیاں میں تمباکو پر پوری طرح پابندی ہوئے گی۔ یو بھی کیو گیو کہ تمباکو فروش کرنے والوں واسطے لائسنس ضروری قرار دیتے جے گو۔ گزشتہ روز گورنمنٹ ہسپتال گاندھی نگر میں حیضہ کی بیماری کے خلاف ایک پندرواڑہ کو آغاز کیا گیا۔ اس دوران صاف اشیاء کا استعمال صاف پانی تے صحت نہ چھو رکھن کی خاطر تمام تر احتیاطاں بارے لوکاں نہ ضروری جانکاری دیتی جائیں گی۔ ہفتہ کی حیضہ کی بیماری کے خلاف یہ پندرواڑہ 28 مئی تو لے گئے 9 جون تو جاری رہے گو اور اس دوران لوکاں ماں اس بیماری کا بچاؤ واسطے ادویات بھی تقسیم کی جائیں گی۔
सूबाई कमिश्नर जम्मू ने लोकां पर जोर पाया है कि वे प्लास्टिक का इस्तेमाल न खत्म करने वास्ते हैंडलूम का थैलां को इस्तेमाल करें। डिवीजनल कमिश्नर की हदायत के मुताबिक जम्मू सूबा में हथखड्डी सोसायटियां ने हुन बड़ा पैमाना पर हैंडलूम बैग तैयार करने की मुहिम शुरू कर दी है। सूबाई कमिश्नर ने गुज़श्ता रोज इन सोसायटियां की तरफों तैयार किया गया थैला लोकां में तकसीम किया। जम्मू सूबा का गरमाई इलाका में इंतजामिया की तरफों गुज़श्ता रोज सरकारी और तस्लीम शुदा निजी स्कूलों में 47 दिन की गर्मिया की छुट्टियों को ऐलान किया गया है। स्कूली तालीम महकमा की तरफों जारी एक हुक्म के मुताबिक यह छुट्टी 1 जून 2019 न शुरू होगी और 17 जुलाई 2019 न खत्म हो जाएगी। इसके नाल ही खबरों का यह बुलेटिन खत्म हुआ।